बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं फरहान मलिक, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज बात करेंगे सनहा माडा टाउन के हवाले से। उसकी जीआईटी नई क्यों बनाई गई थी, किसके कहने के ऊपर बनाई गई थी और उसको काम से क्यों रोका गया है, उसके सरबराह कौन थे। मोहम्मद अवैस जो पंजाब के वकील थे, उनको शिकायत नोटिस क्यों भेजा गया था और सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ने स्टे क्यों दिया था। इन सारी तमाम तफसीलात में जाने से पहले मैं आपसे छोटी सी गुजारिश करता हूँ, आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नाजरीन, पूरी कौम ने देखा है कि सनहा मॉडल टाउन जो है ये 2014 17 जून और 2014 को पेश हुआ है। इसमें दौर हुकूमत जो था वो शहबाज शरीफ का था। सनहा मॉडल टाउन में 100 लोगों को ज़ख्मी किया गया था और 14 लोगों को जो है वो शहीद किया गया था। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने ये काम सर अंजाम दिया है, जिसमें राना सनाउल्लाह बरह रास्त मुलव्वस थे और शहबाज शरीफ भी था, इसमें शामिल था, और नवाज शरीफ भी शामिल थे। उसके अलावा उन्होंने आईजी पंजाब मुश्ताक सुखेरा जो बलूचिस्तान के आईजी पंजाब थे, उनको एक रात में तब्दील करके पंजाब में आईजी पंजाब लगा दिया। ये सारा जो था वाक़या ये पूरी कौम ने देखा। इसके ऊपर सनहा मॉडल टाउन के लवाकिन ने एहतजाज किया। एहतजाज के नतीजे में शहबाज शरीफ ने एक कमीशन कायम किया जस्टिस बाकर नजफी की सरबराही में। वो कमीशन जब तश्कील हो गया, एक जीआईटी बनाई गई, जीआईटी को उन्होंने रद्द कर दिया। उसके ऊपर वो कमीशन जो जस्टिस नजफी रिपोर्ट कमीशन थी वो पब्लिक नहीं की गई। जब ये कमीशन पब्लिक नहीं की गई तो सनहा मॉडल टाउन के जो लवाकिन थे उन्होंने एहतजाज किए, धरने दिए, तहरीकें चलाई। तहरीक किसास के नाम से जो उनका हक भी बनता था, क्योंकि कानून नाफिज करने वाले जो पुलिस रखवाली थी अवाम की, उन्होंने अवाम को सीधे गोलियां चलाई। उन एक दो औरतें थी, एक के मुंह में गोली चला दी, एक हमला थी। तो ये बहुत बड़ा अफसोसनाक वाक़या था। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ऐसा वाक़या हो रहा था जिसमें कानून नाफिज करने वाले इदारे जो थे वो अब अपनी रियाया के ऊपर जुल्म ढा रहे थे। तो ये सारा जो था ये पूरी कौम ने सरेआम देखा है, पूरी मीडिया ने दिखाया है, हर चैनल ने दिखाया है। तो उन्होंने एक जो रिपोर्ट आई थी वो रिपोर्ट दबाई दी, क्योंकि उसमें सारी बड़ी मछलियाँ जो करप्ट मछलियाँ थी, गंदी मछलियाँ, वो उसमें रिपोर्ट में आ चुकी थी, जिसमें शहबाज शरीफ का नाम भी शामिल था, नवाज शरीफ का नाम भी शामिल था, राना सनाउल्लाह था, होम सेक्रेटरी था, आईजी पंजाब था, बड़े बड़े अहदेदारान जो थे करप्ट माफिया वो उसमें शामिल थे। उस रिपोर्ट को जब दबाया गया तो उस रिपोर्ट में दबाने से ये हुआ कि उन्होंने छोटे जो लोग थे उनको सामने कर दिया और करप्ट माफिया को बचा दिया। लेकिन उन्होंने सनहा मॉडल टाउन के जो लवाकिन थे उन्होंने इस रिपोर्ट को मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया और वो सीधा 2018 सितंबर 2018 को वो सुप्रीम कोर्ट चले गए। जब वो सुप्रीम कोर्ट पहुँचे तो वहाँ पे जस्टिस हाकिम निसार की सरबराही में उन्होंने अपना केस दायर किया और उनसे मुतालबा किया कि आप हमें इंसाफ दिलवाएँ। तो उन्होंने भी उनसे एक कुछ मुतालबात किए और बातचीत हुई। उन्होंने दोनों फरीकैन को सुना और बिस्मा जो थी जिनकी वालदा को मुंह में गोली मारी गई थी, वो उनकी बेटी जो थी वो केस को बरह रास्त हैंडल कर रही थी, और डॉक्टर तहरुल कादरी जो उनके सरबराह थे पीछे से, जो अवामी तहरीक सरबराह भी रहे हैं वो, और तहरीक मिनाज कुरान के इस वक्त के भी सरबराह हैं, वो खुद भी उस केस को देख रहे थे और वो खुद सुप्रीम कोर्ट भी गए। तो जस्टिस हाकिम निसार जो थे उन्होंने पूछा कि बिस्मा से आप क्या चाहती हैं, तो उन्होंने कहा हम नई जीआईटी की तश्कील चाहते हैं जो साफ शफाफ जो है इंसाफ दिलवाए, ताकि हमारा जो एतमाद है इदारों के ऊपर भी बढ़े और अदलिया के ऊपर भी बढ़े, जो आवाम का एतमाद है वो भी बाहर रहे। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब हुकूमत को लेटर जारी किया कि ये नई जीआईटी की तश्कील के लिए हमें दरख्वास्त कर रहे हैं, तो क्या अगर हम नई जीआईटी की तश्कील देते हैं तो आप इसके ऊपर कोई आपको एतराज़ तो नहीं है। पंजाब हुकूमत ने वापसी लेटर के जवाब में लिखा कि हमें किसी किस्म को कोई एतराज़ नहीं है, हम भी चाहते हैं कि जो इंसाफ है उसकी बालादस्ती हो और इंसाफ का बोलबाला हो, लोग एतमाद करें। इस सनहा की वजह से काफ़ी लोग जो हैं कानून नाफिज करने वाले इदारों को के ऊपर एतमाद करना छोड़ गए हैं। तो जी नई जीआईटी की तश्कील पंजाब हुकूमत को भी सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दे दिया कि आप नई जीआईटी तश्कील दें और इंसाफ की जल्द फरहमी करें। नई जीआईटी तश्कील दे दी गई, उसमें सरबराह एडी ख्वाजा को रखा गया, वो मोटरवे के सरबराह थे, उनको भी जीआईटी में रखा गया। इसमें आईएसआई, एमआई, आईबी
اور ڈائریکٹر جنرل آف پولیس وہ بھی سمیت 5 لوگ اس میں شامل تھے۔ مارچ 2019 تک جو تھی انہوں نے کام مکمل کر لیا تھا جی اے ٹی نے۔ انہوں نے نواز شریف سے بھی پوچھ گچھ کی، جیل میں سوالات کیے، شہباز شریف سے بھی سوالات کیے، رانا ثناء اللہ سے بھی کیے، اور جتنے بھی پولیس افسران موجود تھے ان سے بھی سوالات کیے، اور ملزمان سے بھی سوالات کیے، جو مدعی تھے ان سے بھی سوالات کیے۔ انہوں نے اپنا جو کام تھا وہ 90% مکمل کر لیا تھا۔ 4 ماہ کے کام کرنے کے بعد جو دوسری مجرم تھے شہباز شریف لوگوں کی طرف سے، انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی کہ اس جے اے ٹی کے اوپر ہمیں اعتماد نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے یہ کیا، انہوں نے ثانیہ ماڈل ٹاؤن اور پنجاب حکومت کے لوگوں کو لواحقین کو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے لواحقین اور پنجاب حکومت کے لوگوں کو بغیر سنے انہوں نے سٹے آرڈر جاری کر دیا۔ جب سٹے آرڈر جاری کیا تو پنجاب حکومت کے جو سینئر ایڈوکیٹ جنرل اویس احمد صاحب تھے، انہوں نے غصے کا اظہار کیا کہ آپ نے ہمیں جو بغیر سنے آپ نے یہ 3 رکنی بینچ کیوں تشکیل دیا، اور اس میں آپ لوگوں نے سٹے آرڈر کیسے جاری کر سکتے ہیں جس کے اوپر آپ ہمیں دونوں فریقین کو سننے کے بغیر آپ سٹے آرڈر جاری نہیں کر سکتے۔ جب یہ بات ہوئی تو سپریم کورٹ جج صاحب جو تھے وہ انہوں نے اویس احمد صاحب کو سٹے آرڈر جو شکاز نوٹس جاری کر دیا۔ انہوں نے شکاز نوٹس پہ معافی مانگنے کے بجائے جنرل محمد اویس صاحب جو تھے انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ انہوں نے کہا ہمیں اس چیز کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ جو ہے انصاف کا جب بول بالا ہی نہیں ہو رہا، آپ ہمیں بغیر سنے اس طرح کا کام سر انجام نہیں دے سکتے۔ جب پنجاب حکومت اس کیس کو دوبارہ لے کر سپریم کورٹ میں پہنچ گئی، سپریم کورٹ نے جو ڈائریکشن دی کہ آپ 3 رکنی بینچ کو جو نا 3 مہینے کے اندر اندر ایک لارج بینچ تشکیل دیں، لارج بینچ کو 3 مہینے کے اندر اندر مکمل کریں اور مجھے جو ہے اس کا فیصلہ سنائیں۔ 3 مہینے کے اندر اندر جتنے بھی یہ چیزیں ہوئی ہیں یہ ساری مجھے مطمئن کریں۔ اب اس کا جو 3 مہینے تھے وہ فروری 2020 میں مکمل ہونے تھے، لیکن لاہور ہائی کورٹ نے کیا کیا، اس کو سماعت ہی نہیں دی، کبھی وکیل نہیں آتا تھا، کبھی کچھ ہوتا تھا، تو یہ ان کو ایسا کرتے کرتے انہوں نے 8 مہینے گزار دیے اور یہ معاملہ جو تھا وہ جولائی تک چلا گیا۔ پہلی سماعت میں جو تھی پہلی سماعت میں اس میں 2 سوالات ہوئے ہیں، سپریم کورٹ نے کیے ہیں لاہور ہائی کورٹ سے کہ آپ یہ 2 سوالات اگر ہمیں دے دیں، اس کے اوپر آپ اگر ہمیں مطمئن کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ اس کو آگے جاری رکھیں اور یہ جو سٹے آرڈر ہے اس کو ختم کر دیں۔ میں سوال آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جے اے ٹی انہوں نے جو فریقین تھے مجرم تھے انہوں نے کہا، جو درخواست دی انہوں نے کہا کہ جی یہ جو جے اے ٹی ہے یہ غیر قانونی ہے۔ تو یہ چیز انہوں نے سپریم کورٹ نے پوچھا کہ اگر یہ جے اے ٹی غیر قانونی ہے تو 4 ماہ تک آپ کو یاد کیوں نہیں آئی؟ آپ 4 ماہ تک یہ اپنا کام کرتے ہی پہلے آپ نے یہ درخواست کیوں نہیں دائر کی کہ یہ جے اے ٹی جو ہے وہ غیر قانونی ہے؟ اس سے آپ کی جو ہے بدنیتی ظاہر ہو رہی ہے کہ آپ خود جو ہیں وہ مجرم ہیں، اپنے آپ کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسرا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے سپریم کورٹ نے ڈائریکشن میں واضح لکھا ہے کہ پنجاب حکومت کو جی اے ٹی بنانے پر کوئی اعتراض نہیں ہے، اور سپریم کورٹ اس کلیئر کٹ فیصلہ دے چکی ہے کہ پنجاب حکومت کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا، سپریم کورٹ کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ جب یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو جو ہے لوور کورٹ یعنی لاہور ہائی کورٹ وہ کیسے چیلنج کر سکتی ہے؟ جب سپریم کورٹ نے کو بھی اعتراض نہیں ہے، پنجاب حکومت کو بھی اعتراض نہیں ہے، تو وہ اس کو ریٹ نہیں کر سکتی، اس کو چیلنج کرنا اس کا یہ فیصلہ حق بھی نہیں بنتا۔ تو یہ فیصلہ تو سپریم کورٹ کی ریویو پٹیشن میں دائر ہو سکتا تھا، لیکن آپ نے ریویو پٹیشن کیوں نہیں دائر کی؟ مطلب وہ سپریم کورٹ یہ کہنا چاہتی ہے کہ اگر آپ نے جانا بھی تھا تو آپ سپریم کورٹ میں آتے، لاہور ہائی کورٹ کو اختیار نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے آرڈر کو جو ہے چیلنج کرے یا اس کو ریٹ کرے، تو آپ نے وہاں آنا تھا۔ جس جواب نے وکلا نے یہ اختیار بیان کیا کہ جی اے ٹی نہیں بلکہ جی اے ٹی کا طریقہ کار کے اوپر اعتراض ہے۔ یہ 2 سوالات کے انہوں نے جواب تو نہیں دے سکے، نہ ان کے پاس جواب تھے، تو انہوں نے پھر ایک ہی اعتراض کیا کہ ان کا طریقہ کار جو ہے وہ غلط ہے، جس کے جواب میں عدالت نے پھر انہیں کہا کہ 2 سوال پر آپ اگر یہ جو 2 سوال میں آپ کو پیچھے بتا چکا ہوں کہ اگر آپ نے اس کے اوپر ہمیں مطمئن کر لیا
تو پھر ان ٹیکنیک چیزوں پر آئیں گے. پہلے آپ ان 2 سوالات کے اوپر ہمیں جو ہے نا وہ مطمئن کریں. یہ سماعت تقریباً ستمبر 2020 تک ملتوی کر دی گئی تھی. ستمبر میں جب وکیل نہ پیش نہ ہوئے اور اگلی تاریخ دی گئی، اگلی تاریخ کے نتیجے میں صرف آدھے گھنٹے، جب اگلی تاریخ آئی تو اس کو صرف آدھے گھنٹے کے لیے سنا گیا، جس میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اب جو سپریم کورٹ نے اپنا آرڈر دیا ہے وہ یہ کہ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کو کہا کہ یہ جو اسٹے آرڈر ہے اس کو بالکل ختم کیا جائے اور روزانہ کے بنیاد کے اوپر اس کیس کی سماعت کی جائے، تاکہ یہ جو ظلم کیا گیا ہے لوگوں کے اوپر، اس کا جو نتیجہ جو ہے یہ سامنے آئے اور ہماری عوام، ہماری رعایا کا جو اعتماد ہے وہ ہمارے اوپر بڑھے، تاکہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جو عوام ہے وہ عزت و احترام کے ساتھ پیش ہے. جو ثانیہ مارٹا ٹون کی روزانہ بیس کے اوپر سماعت ہوگی، اور یہ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کو الرٹ کر دیا ہے اور کہا کہ آپ آئندہ ایسا کوئی عمل نہ پیش کریں کہ جس کے اوپر سپریم کورٹ بھی راضی ہو اور پنجاب حکومت بھی راضی ہو یا پاکستان حکومت بھی راضی ہو، جس میں جب سپریم کورٹ کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو اس کو لوور ہائی کورٹ یعنی کہ چھوٹے طبقے والے کو کوئی رٹ نہیں کر سکتا. اگر انہوں نے اس کام کرنا بھی تھا تو وہ سپریم کورٹ میں ریویو پٹیشن لے سکتے تھے. ناظرین، مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے. اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ نئی ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. والسلام، شکریہ.